जी जनाब नोमानी साहब, आपने कितना बड़ा झूठ बोल दिया है। अब इस ऑडियो को आप सुने ज़रा, और इसमें आपने कितना बड़ा झूठ बोला है। ये जो मैंने ऊपर तहरीर आपने मेरी लगाई है, इसको ज़रा पढ़ें। इसमें मैंने लिखा है, जी नोमानी साहब यहाँ ग्रुप में दिन और टाइम लिख कर भेज दें। दोनों मौजूआत में से एक मौजू भी बता दें। शायद बात सिर्फ कुरान से होगी। आपने अपना अकीदा कुरान से साबित करना है। क्या लिखा है? आपने अपना अकीदा कुरान से साबित करना है, इसको आपने माना है। ठीक है जनाब। अब मुझे बताएं कि आपने कौन सी आयत कुरान की यहां लगाई है अपने अकीदे की दलील के मुताबिक। मैंने तो कुरान की एक आयत लगा दी है जिससे यह साबित होता है कि सारे नबी फौत हो चुके हैं। पॉइंट ये नहीं है कि कहां फौत हुए हैं, पॉइंट ये है कि कुरान मजीद में से ये साबित है कि सारे नबी फौत हो चुके हैं कि नहीं। वो मैंने आयत लगा दी है, सारा ग्रुप देख रहा है। आप जितना मर्जी ऊंची आवाज में बात करें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, और 3-3 4-4 ऑडियो करने से कोई फायदा नहीं है। आपने इस ऑडियो में झूठ बोल दिया कि आपकी इस मौजू पर बात नहीं होगी। नमानी साहब, आराम से आप मेरे जिम्मे ना लग जाएं कहीं। मुझे लगता है कि आप को मुझे लगता है हार्ट अटैक ना हो जाए कहीं। आराम से बात कर लें। ये कोई यहाँ पे अम्मार का लड़ाई नहीं लड़ रहे, आपस में तलवारबाजी नहीं कर रहे। थोड़ा तहम्मुल से बात करें। अच्छा, ये जो आप कह रहे हैं कि जी उनको कीलें लगाई गई और ये हुआ और वो हुआ, हमारा तो ये बात तय हुई थी। चलो इतना तो आप मानते हैं ना कि हमारी बात जो है वो कुरान से तय हुई है, हमने कुरान से बात करनी है। ठीक है, कुरान से आपने अपने अकीदे को साबित करना है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमान पर चले गए हैं जिस्म समेत, और मैंने आपका रद्द करना है, और वो भी कुरान से करना है। ये कहाँ लिखा है कुरान मजीद में कि उनको कीलें लगाई गई? वो आयत यहाँ पे लगा दें, उसके बाद मैं उसका जवाब दे दूंगा। ठीक है जनाब, जज़ाकल्लाह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इसका मुख्तसर जवाब ये है कि आपने वक्त मांगा था, और जब मैंने वक्त तय करना था तो मौजू तो फिर मैंने ही तय किया ना जी। तो आपने मेरे मौजू से राह फिरार इख्तियार नहीं की। उस वक्त आप मान गए थे कि ठीक है जी बात होगी, अब आप राह फिरार इख्तियार कर रहे हैं। तो जनाब, मैंने आपके अकीदा वफात मसीह के 7 पॉइंट्स लगाए हैं, और उस पर मैं आपसे कुरान की आयत का मुतालबा कर रहा हूं। सिर्फ पहले पॉइंट पर अभी कि जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र 33 साल की थी तो दुश्मनों ने पकड़कर 2 चोरों के साथ सलीब पर डाला, जिस्म मुबारक में कीलें लगाई गई, इन्हें मारा पीटा गया, यहां तक कि वो शिद्दत तकलीफ से बेहोश हो गए थे, और दुश्मन उन्हें मुर्दा समझकर चले गए थे जबकि वो अभी जिंदा थे। ये कुरान की किस आयत का तर्जमा है? ये वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल का ये तर्जमा है। कभी कुरान पढ़ा है आपने? जनाब, मैं जो पूछ रहा हूं उसका जवाब दो, इधर उधर की बातें ना करो। अभी तो आपका अकीदा वफात मसीह उस पर डिस्कस हो रही है, और जब मैंने अपना अकीदा साबित करना है, इंशाअल्लाह वो अकीदा कुरान से साबित करूंगा इंशाअल्लाह। अभी तो आपका अकीदा डिस्कस हो रहा है। आपने अपना अकीदा और उस अपने अकीदा के 7 पॉइंट्स के को और उसके पहले पॉइंट पर आपने कुरान की आयत पढ़नी है, जो तकरीबन आधे घंटे से भी ज्यादा वक्त गुजरने वाला है। आपने पहले पॉइंट पर न कुरान की आयत पढ़ी और न पढ़ सकते हैं। अगर पहले पॉइंट पर आपके पास कुरान की आयत नहीं है तो जनाब आप साफ कह दें कि मेरे पास कुरान की आयत इस पहले पॉइंट पर नहीं है, ताकि मैं दूसरा पॉइंट लूं। शर्माते क्यों हैं? सीधी बात करें, इधर उधर की बात ना करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। जनाब मुबारक मुरब्बी साहब, देखें इतना वक्त गुजर गया है कि मैं आपके वफात मसीह के अकीदा के पहले पॉइंट पर कुरान की आयत का मुतालबा कर रहा हूं कि ये किस आयत का तर्जमा है
کہ یہ کس آیت میں ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر 33 سال کی تھی تو دشمنوں نے پکڑ کر 2 چوروں کے ساتھ صلیب پر ڈالا، جسم مبارک میں کیلیں لگائی گئی، انہیں مارا پیٹا گیا یہاں تک کہ وہ شدت تکلیف سے بے ہوش ہو گئے اور دشمن انہیں مردہ سمجھ کر چلے گئے جبکہ وہ ابھی زندہ تھے۔ میں اس پر قرآن کی آیت کا مطالبہ کر رہا ہوں اور تقریباً کوئی 40 منٹ کے قریب ہونے والے ہیں، آپ نے ابھی تک اس پر قرآن کی آیت پیش ہی نہیں کی۔ اگر پہلے پوائنٹ پر آپ کے پاس قرآن کی آیت نہیں ہے تو اس میں کوئی شرمانے والی بات نہیں ہے مبارک مربی صاحب، آپ صاف کہہ دیں کہ پہلے پوائنٹ پر قرآن کی آیت نہیں ہے تو میں دوسرے پوائنٹ کو لیتا ہوں۔ ابھی تو جناب آپ کا عقیدہ ڈسکس ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا جی، اور اس پر میں آپ سے قرآن سے ثبوت مانگ رہا ہوں کیونکہ آپ کی شرط تھی کہ قرآن سے بات ہوگی تو میں اس لیے آپ سے قرآن کا مطالبہ کر رہا ہوں۔ جناب ہمت کریں جناب، ہمت کریں، اور بار بار کہہ رہا ہوں ہمت کریں، پہلے پوائنٹ پر قرآن کی آیت پیش کر دیں۔ شکریہ جی نعمانی صاحب، قرآن سے تو آپ مکمل طور پر فرار ہو چکے ہیں، یہ تو سارا گروپ دیکھ رہا ہے۔ میں نے تو قرآن کی ایک آیت اوپر لگا دی ہے جس سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات ثابت ہو چکی ہے، یہ تو سارے گروپ نے دیکھ لیا۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو آپ نے 7 پوائنٹ لگائے ہیں اور یہ شور ڈال رہے ہیں کہ یہ آپ کا عقیدہ ہے، یہ آپ کا عقیدہ، یہ کہاں لکھا ہے یہ ہمارا عقیدہ؟ ذرا یہ تو بتا دیں ذرا پلیز، یہ کہاں کس نے لکھا ہے اور کہاں لکھا ہے یہ ہمارا عقیدہ ہے؟ یہ ذرا بتائیں گے آپ؟ ایسے جھوٹ بولی جا رہے ہیں اور کوئی حوالہ نہیں، کوئی ابھی تک قرآن کی آیت نہیں، کسی قسم کے قرآن سے کوئی دلیل نہیں دی اور شور ڈالی جا رہے ہیں آپ۔ یہ تو آپ کا حال ہے، اور بات آپ کرنے آئے قرآن سے، اور قرآن کی ایک آیت بھی ابھی تک آپ نے پیش نہیں کی۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، جناب آپ صاف انکار کریں کہ یہ 7 پوائنٹس ہمارا قادیانی عقیدہ نہیں ہے، آپ انکار کریں، میں اس پہ آپ کو حوالہ جات دیتا ہوں، آپ ہمت کریں ذرا انکار کریں۔ یہ پہلا پوائنٹ آپ کہیں کہ مرزا صاحب کی کتابوں میں نہیں ہے تو پھر میں بات کرتا ہوں، چونکہ آپ احمدی قادیانی ہیں تو اس لیے آپ کے عقیدے پر بات ہو رہی ہے، تو جناب اس پر آپ ابھی تک قرآن کی آیت پیش نہیں کر سکے، کیوں نہیں کرتے؟ آپ کے پاس اگر نہیں ہے تو آپ صاف کہہ دیں۔ اب تقریباً 40 منٹ کے اوپر گزرنے والا ہے تو آپ کو ابھی پتہ چلا ہے کہ یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے۔ جناب آپ صاف کہنا کہ ہے یا نہیں ہے، یہ 7 پوائنٹس آپ کا عقیدہ ہے یا نہیں ہے، یہ مجھے بتائیں آپ۔ جی نعمانی صاحب، بات یہ ہے کہ آپ نے شو ڈالا ہوا تھا کہ جی میں قرآن سے بات کروں گا، اور اب آپ نے ایک بھی آیت جو ہے وہ قرآن سے ابھی تک پیش نہیں کی اور نہ ہی اپنا عقیدہ بیان کیا ہے۔ بات کرنے کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ آپ آ کے جو ہے وہ اپنے منہ کی باتیں شروع کر دیں، نہ کوئی حوالہ دیں، نہ کوئی کسی بات کی دلیل دیں، نہ کوئی کچھ، بس شروع ہو جائیں۔ جناب آپ نے اپنا عقیدہ پیش کرنا ہے اور اس کا جو ہے وہ دلیل دینی ہے قرآن سے، اور اوپر جو میری تحریر آپ نے لگائی تھی بڑی فخر سے، اس کو ذرا غور سے پڑھ لیتے تو آپ تو اس سے بھی میں جھوٹے ہو گئے، کہ میں نے تو صاف طور پہ لکھا ہوا ہے کہ جی یہ قرآن سے آپ نے اپنا عقیدہ ثابت کرنا ہے، آپ نے اپنا عقیدہ پیش ہی ابھی تک نہیں کیا، تو اب یہ جو آپ نے تحریر لگائی ہے یہ کہاں ہمارے عقائد لکھے ہوئے ہیں یہ بھی ذرا بتا دیں، کس نے لکھے ہیں یہ بھی ذرا بتا دیں۔ آپ نے یہ جو تحریر لکھی ہے یہ کہاں لکھے ہیں ہمارے عقائد، یہ بتا دیں ذرا، اور قرآن سے کوئی اپنا عقائد جو ہے وہ اس کے حق میں جو ہے وہ دلیل پیش کریں قرآن سے۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، جناب محترم مبارک مربی صاحب، ابھی تو آپ کا عقیدہ وفات مسیح وہ ڈسکس ہو رہا ہے اور اس کے لگائے ہیں میں نے 7 پوائنٹس، اور پہلے پوائنٹ پر میں نے قرآن کی آیت مانگی ہے آپ سے، آپ نے ابھی تک پیش نہیں کی، کیا ہو گیا ہے یار آپ کو؟ آپ صاف کہہ دیں کہ پہلے پوائنٹ پر قرآن کی آیت نہیں ہے، میں دوسرا پوائنٹ لیتا ہوں، اس میں کوئی شرمانے والی بات نہیں ہے۔ جب میرا عقیدہ ڈسکس ہوگا تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے قرآن بھی مسلمانوں کے ساتھ ہے
اور احادیث طیبہ بھی مسلمانوں کے ساتھ ہیں اور اجماع امت بھی مسلمانوں کے ساتھ ہے، لیکن ابھی آپ کا عقیدہ ڈسکس ہو رہا ہے اور آپ کا مطالبہ ہے جناب کہ ہم قرآن سے ثابت کریں گے، تو اس پر قرآن کی جو آپ رٹ لگاتے تھے، تو آپ کے وفات مسیح کے 7 پوائنٹس میں نے لگائے اور پہلے پوائنٹ پر میں نے قرآن کی آیت کا مطالبہ کیا اور آپ کی یہ حالت ہوگی جناب۔ ابھی 15 منٹ باقی ہیں، ہمت کریں ذرا قرآن کی آیت پیش کریں۔